بسم رب الشهداء والمجاهدين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الايام نداولها بين الناس صدق الله العظيم میرے واجب الاحترام سامعین کرام آج دل خوشی سے باغ باغ ہے کیونکہ قرآن کا فیصلہ ہے ایسے موقع پر کہ وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمِ مُؤْمِنِينَ وَيُزْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ کہ جب کفر کو مار پڑتا ہوا دیکھو جب کفر کو شکست پڑتا ہوا شکست ہوتی ہوئی دیکھو اور کفر جب اپنے زخم چاٹ رہا ہو تو تب مسلمانوں کی کیا حالت ہوتی ہے وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمِ مُؤْمِنِينَ مومنوں کے دلوں کو ٹھنڈک پہنچتی ہے وَيُزْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ اور اللہ کی راہ میں لڑنے سے ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپس کے غصے غم نکل جاتے ہیں اور اللہ کا قرآن کہتا ہے تِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ میں دلوں کا ہیر پھیر لاتا رہتا ہوں آج دن مشکل ہیں تو کل آسان بھی آئیں گے اسی کو قرآن دوسری جگہ کہتا ہے کہ اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کس خوشی کی بات ہو رہی ہے جی ہاں احباب آج سے تقریباً 20 سال پہلے 7 اکتوبر بروز اتوار 2001 بش کا دعویٰ تھا نو کمپرومائز نو ٹیبل ٹاک دس از اے کروسیڈ یہ ایک مقدس صلیبی جنگ ہے تو میں کہوں گا تیسری صلیبی جنگ اپنے اختتام کو پہنچی کھڑی ہے اور یہ افغانستان وہ واحد سرزمین ہے جو بھی سر اٹھاتا ہے جو بھی کہتا ہے میں سپر پاور ہوں اور رب اس کا غرور خاک میں آ کے ملاتے ہیں برطانیہ کا غرور افغانستان میں ٹوٹا روس کی سپر پاوری کے بخیے افغانستان میں ادھیڑے گئے اور آج امریکہ کا جنازہ 42 ملکوں سمیت ان افغانوں کے کندھوں پہ کھڑا ہے اور دنیا کہنے پہ مجبور ہو گئی ہے کہ افغان باقی کوہسار باقی میرے ساتھیو سی آئی اے کا جرنیل کہتا ہے کہ مجھے اپنا اسلحہ ان بوریا نشینوں کے پاس ان کے بچے میرے اسلحوں پہ کھیل رہے ہیں کود رہے ہیں مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے لیکن افسوس اپنے مسلمانوں پہ ہونا چاہیے کہ غیر تو افسوس کر رہا ہے کہ اپنی نادم ہو رہا ہے پریشان ہو رہا ہے غصے میں اپنے آپ کو کھا رہا ہے کہ میرا اسلحہ جو میں واپس نہ لا سکا وہ آج بھی افغانوں کے پاس انہوں نے مال غنیمت کا طور پہ رکھ لیا میں کہنا چاہتا ہوں ان اینکر پرسنوں سے جو زر خرید اینکر تھے جو آج سے 20 سال پہلے حق گو علماء کو اور ان مجاہدین کو اللہ والوں کو کہتے تھے کہ کس امریکہ سے ٹکر لے رہے ہو کن بدمست ہاتھیوں سے ٹکرا رہے ہو کیوں دیواروں سے سر پھوڑنا چاہتے ہو دھند میں جہاز نہیں چلتے دھور میں کشتیاں نہیں چلتی اور اس وقت یہ علماء حق اور اس وقت یہ مجاہدین حق کہا کرتے تھے کہ غیرت مند ملا تو ہوتا وہی ہے جو کشتی کو یا تو بھنور میں ڈبو دیتا ہے یا کنارے لگا دیتا ہے اور آج میں ان اشعار سے اپنی بات کا اختتام کروں گا کہ تھا جن کو طاقت پہ ناز اپنی وہ برج سارے الٹ چکے ہیں تھا جن کا منشور پیش قدمی گھروں کو واپس پلٹ چکے ہیں اور آخری پیغام انڈیا کو دینا چاہتا ہوں کہ وہ وہاں بیٹھ کر میرے ملک کو توڑنا چاہتا ہے انڈیا تجھے کیا ملا تیری تو دنیا بھی گئی آخرت بھی گئی تو نے اپنے کروڑوں ڈالروں کی انویسٹمنٹ کر کے تو نے اپنے آپ کو برباد کیا اور وہ دن دور نہیں جب میرا ملک پاکستان میرے ملک کی ٹیکنالوجی میرے ملک کے ادارے میرے ملک کی فوج مجاہدین اور عوام ان اسلامی حکومت کے ساتھ مل کر تجھ سے کشمیر بھی لیں گے اور تجھ سے وہی انڈیا واپس لیں گے جو کل شہاب الدین غوری اور محمود غزنوی نے واپس لیا تھا اللہ آپ کو اور مجھے ان حق والوں کے ساتھ چمٹنے کی ان کا ساتھ دینے کی توفیق نصیب فرمائے اور پوری دنیا کفر کو اللہ مغلوب کرے اسلام والوں کو غالب کرے اور دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان مجبور بے کس و بے بس ہیں اللہ انہیں غلبہ فتح اور کامرانی افغانستان کے ان ملاؤں کی طرح دے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین